अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ आमिना मलिक। आज हम इमरान खान की ज़िंदगी से सीखे गए जो लेसन्स हैं उनके बारे में फ़र्दर बात करेंगे एंड आई एम श्योर कि आज के जो लेसन्स हैं वो हमारी सोसाइटी में तकरीबन हर इंसान को उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अच्छा, नंबर 1, हमने पहले 3 लेसन्स की बारे में बात की थी, अब मैं चौथे लेसन के बारे में बात करूँगी। इमरान खान ने कभी भी जो लोग उनके बारे में बुरा-भला बोलते हैं, जो उनके बारे में नेगेटिव बातें बोलते हैं, जो उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन करते हैं, जो उनकी गलतियों को जो शायद सही हैं भी और शायद उनमें से कुछ सही नहीं होंगी, उनको बहुत खोल-खोल के बयान करते हैं। ऐसे लोगों को उन्होंने कभी भी रिस्पॉन्ड बैक नहीं किया। हम क्या होता है, हम ये ज़रूरी समझते हैं कि अगर कोई इंसान मेरे बारे में गलत बात कर रहा है, अगर कोई इंसान मेरे पीठ पीछे मेरी कोई बुराई कर रहा है या लेट्स से कि वो बात मेरे सामने आ जाती है, क्योंकि ज़ाहिर बात है हम मोस्ट ऑफ अस वी आर नॉट पब्लिक फिगर्स, हमारे बारे में लोग उस तरह से पब्लिकली तो बात नहीं करते। जब आप एक पब्लिक फिगर होते हैं, जब लोग आपको जानते हैं, तो आपकी प्राइवेट लाइफ भी जो होती है वो प्राइवेट नहीं होती, वो भी पब्लिक बन जाती है। सो मच सो वी नो कि आजकल जो हो रहा है कि आपकी कॉल्स तक रिकॉर्ड होती हैं, आप जिस कमरे में ठहर रहे हैं अदर देन योर ओन रूम, एंड यू नेवर नो, जैसे इमरान खान के जो है कमरों में भी कैमरास वगैरह लगाने की कोशिश की गई, तो आप जहाँ ठहरे हैं कहीं जाके वहाँ पे भी आपको इस चीज़ की श्योरिटी या सिक्योरिटी नहीं है कि वहाँ पे कैमराज़ आपको रिकॉर्ड कर रहे हैं। फिर आप जिन लोगों के साथ हैं, क्योंकि वो एक पॉलिटिकल फिगर हैं आप, तो उसमें जो लोग उनके साथ रहते हैं जैसे जहांगीर खान तरीन और जावेद हाशमी, इस तरह के बहुत सारे लोग जो उनके साथ आए, उनकी पार्टी का हिस्सा थे, उस वक़्त वो जो भी बातें वगैरह उनके साथ करते थे, बाद में वही लोग उनकी बातें जो हैं वो उनके खिलाफ जाके बात करते हैं या वो बातों को खोल-खोल के बयान करते हैं। आप इमरान खान की हिस्ट्री उठा के देख लें, राइट फ्रॉम जावेद हाशमी, जब उन्होंने पार्टी को छोड़ा, ऑल्दो आई रियली लाइक इट कि जब उन्होंने छोड़ा, उन्होंने इमरान खान के बारे में बहुत सारी बातें की, लेकिन एक बात जो दैट स्टेड विद मी एंड दैट वाज द डे जब मैंने अपना लाइक दैट रियली गिव मी दैट वैलिडेशन दैट आई एम नॉट फॉलोइंग इमरान खान पॉलिटिकली फॉर द रॉन्ग रीजंस। ही सेड कि इमरान खान साहब जो हैं वो पार्टी फंड्स में एक-एक पैसे का हिसाब देते भी हैं और लेते भी हैं। ऑल्दो ही वाज़ टॉकिंग अ लॉट ऑफ बैड स्टफ अबाउट हिम, जो कि शायद सच होगा, जो कि एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से था और इस तरह की बातें थी। जावेद हाशमी ने इमरान खान के बारे में बहुत सी बातें की। उसके बाद जब इमरान खान की रेहाम खान के साथ उनकी शादी कुछ अरसा, जितना अरसा भी रही, रेहाम खान ने जिस तरह की बातें उनके बारे में कही, उतनी शायद किसी और ने नहीं कही होंगी। इसी तरह के इमरान खान की बहुत सारी टेप्स जो हैं वो रिकॉर्डेड फॉर्म में बाहर आई। इमरान खान के साथ जहांगीर खान तरीन, अलीम खान और ओन चौधरी बहुत अरसा उनके साथ रहे। इसके अलावा भी बहुत सारे हरीफ, ये तो वो लोग थे ना जो उनके साथ रहे, जो उनके करीब रह के उन्होंने छोड़ा, ऐसे लोगों को लोग फिर भी चलो माफ़ कर देते हैं, लेकिन उनके जो मुखालिफ हैं, वेरी ऑपोजिट पीपल, जिसमें मरियम नवाज़ आती हैं या दूसरे लोग, वो उनके कैरेक्टर के बारे में बहुत सारी बातें करते हैं और इमरान खान उनमें से किसी को भी रिस्पॉन्ड बैक नहीं करते हैं। अगेन ही इज़ वेरी मच फोकस्ड ऑन व्हाट ही इज़ डूइंग। तो कहते हैं ना कि हर भौंकने वाले कुत्ते पे उठा के पत्थर फेंकना ज़रूरी नहीं होता, इग्नोर करें और गुजर जाए, एज लॉन्ग एज वो आपको काट नहीं रहा कि आपको पत्थर मारने की ज़रूरत नहीं है। तो हमें ये चीज़ सीखने की ज़रूरत है, लोगों की नेगेटिव बातों की परवाह ना करें। बहुत सारी चीज़ें सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात पे छोड़ देना ही बेहतर होता है। क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात तो हमें ये सिखाती है कि हमें दूसरों के जो ऐब हैं, अनटिल अनलेस, जैसे एक पॉलिटिकल फिगर्स जो होते हैं उनकी जो बहुत सारी ऐसी मिस्टेक्स जो वो कर रहे होते हैं जिससे पब्लिक इफ़ेक्ट हो रही होती है। लेकिन कुछ चीज़ें आपकी पर्सनल होती हैं, क्योंकि इंसान एक उसकी अपनी एक ज़ाती ज़िंदगी भी होती है। तो ज़ाती ज़िंदगी को उछालना कोई भी करता है, चाहे वो किसी भी पार्टी का बंदा करता है या कोई भी, वो बहुत गलत बात है। वो सिर्फ़ अल्लाह ताला का और उस इंसान का मामला होता है, एंड वी नेवर नो कि उस इंसान ने उस चीज़ के लिए अल्लाह ताला से कितनी बार माफ़ी तलब की है और अल्लाह ताला ने उसको माफ़ भी कर दिया हो। एंड एग्ज़ैक्टली समटाइम्स हमें बिल्कुल एग्ज़ैक्ट सिचुएशन का पता भी नहीं होता। लेकिन अगर हम लेट्स से कि किसी इंसान की गलती है, हम उसको छाल रहे हैं, तो भी अल्लाह ताला की ज़ात पसंद नहीं करती। जो हमें दीन में सिखाया गया है कि किसी के ऊपर अगर आपको किसी की गलत चीज़ पता चलती है तो उसको छुपाओ। जिसको अल्लाह ताला ने छुपाया है उसको आपको लोगों को उछाल-उछाल के दिखाने की ज़रूरत नहीं है। एंड सेकंड थिंग, लेट्स से कि वो चीज़ उस इंसान में है ही नहीं, आपने उसके ऊपर बुहतान बाँधा है, तो जब तक आप खुद उस हालत में मुब्तला नहीं हो जाते हैं, आप इस दुनिया से नहीं जाते हैं। दैट्स हाउ इट वर्क्स। तो इसमें इमरान खान से वी रियली नीड टू लर्न, ये हमारी सोसाइटी में एक हमें बहुत बड़ा लेसन है
کیونکہ ہم تھوڑے روایتی معاشرہ جو ہمارا ہے اس میں اس طرح کی چیزیں بہت کامن ہیں. ہم اپنی بہت ساری انرجیز، لوگ کیا سوچ رہے ہیں، لوگ کیا کہہ رہے ہیں، ان کو رسپونڈ بیک کرنے میں ہم بہت سارا اپنا ٹائم، انرجی، اپنی مینٹل انرجی، اپنی پریشیس انرجی ویسٹ کرتے ہیں. سو اسٹاپ فوکسنگ، اسٹاپ گیونگ اٹینشن، اسٹاپ کیئرنگ ٹو مچ وٹ پیپل آر ٹاکنگ اباؤٹ یو. چاہے وہ صحیح بول رہے ہیں، چاہے وہ غلط بول رہے ہیں، آپ کو ہر ایک کو رسپونڈ بیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات پہ چھوڑیں اور آگے موو کریں. اچھا، اس کے بعد والا لیسن جو ہے، اگین دیٹس ویری امپورٹنٹ ون. ہم میں سے ہر انسان چاہتا ہے کہ لوگ ہم سے محبت کریں. مطلب ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں وہ ریکگنیشن ملے. We want to be loved, we want to be accepted, we want to be appreciated, we want to be acknowledged, we want to be validated. We really want to be loved with full, strong, we want to be loved very strongly by people. اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر یہ خواہش رکھی ہے, that strong sense of belonging. جب ہم اللہ تعالیٰ کی جو مخلوق ہے اس سے کسی بھی طرح کی ایکسپیکٹیشن رکھے بغیر, کسی بھی طرح کی ریوارڈ کی ایکسپیکٹیشن رکھے بغیر اس کو سرو کرتے ہیں, ہماری لائف میں سروس آ جاتی ہے, تو اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں آٹومیٹیکلی ہمارے لیے محبت ڈال دیتا ہے. اور یاد رکھیں, جو میں یہ بات دوبارہ کہوں گی, کہ آپ نے لوگوں کے ساتھ بھلا ان سے امید نہیں لگانی. اللہ تعالیٰ کی ذات کی خاطر, فار دا سیک آف اللہ, سرو ہیومینٹی. آپ جو بھی کام کر رہے ہیں, اب جیسے عمران خان کی تو سروس یہ ہے کہ انہوں نے شوکت خانم جیسا ادارہ بنایا, اینڈ اونلی این ایمپیتھیٹک پرسن کین ڈو دیٹ, کہ آپ کی مدر اسٹرگل میں سے گزری ہیں اینڈ یو انڈرسٹینڈ کہ کتنے پیسے لگتے ہیں, اور کیونکہ آپ پریولیجڈ ہیں تو یو فیل فار پیپل آف یور کنٹری کہ جن کے پاس پیسے نہیں ہیں وہ کیسے علاج کروا سکتے ہیں. اور وہ ایک چیز جو ہے, اس آئیڈیا کو, اس ڈریم کو آپ لے کے آگے چلتے ہیں, اور آپ پھر ایک ایسا ہاسپٹل بنا دیتے ہیں کہ, اور وہ لوگ جو عمران خان کے ہاسپٹل سے, اگین وہ ہم سب لوگوں کا ہاسپٹل ہے کیونکہ سب لوگوں نے اس کے لیے ڈونیٹ کیا. عمران خان کا وہ آئیڈیا تھا, انہوں نے مین کنٹریبیوشن کی, اور اس کے بعد سب لوگوں نے مل کے اس چیز کو جو ہے وہ کمپلیٹ کیا. بٹ اگین اٹ واز ہز آئیڈیا, ہی واز دا ون ہو واز ورکنگ آن دا مین تھنگس, بٹ یس وی آل کنٹریبیوٹیڈ ٹو دیٹ. تو اس میں عمران خان نے جب یہ ساری چیز کی, لوگوں کا جن لوگوں کا وہاں سے علاج ہوتا ہے, جن کے بچوں کا وہاں سے علاج ہوتا ہے وداؤٹ گیونگ ایون اے سنگل پینی, ان لوگوں کے دل سے عمران خان کے لیے کتنی دعائیں نکلتی ہوں گی, اور وہ میسج کیسے اسپریڈ کرتا ہے. اسی طرح سے اگر ہم نمل کی بات کریں تو وہاں پہ جن لوگوں کے بچے جو ہیں وہ اتنی اچھی ایجوکیشن, ان کو کوالٹی ایجوکیشن بہت کم پیسوں میں اور بالکل پیسے نہ دے کے بھی مل رہی ہے, تو وہ لوگ کتنا زیادہ اس چیز کو ان کے دل سے, ہمارے اوپر کوئی چھوٹا سا احسان کرتا ہے, ہمارے دل سے کیسی دعا نکلتی ہے. اسی طرح سے ان لوگوں کے دلوں سے بھی عمران خان کے لیے بہت ساری دعائیں نکلتی ہیں. اینڈ وی ناؤ سی کہ عمران خان کی جو لوگوں کے دلوں میں محبت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. I really sometimes wonder how does he handle with so much love and appreciation, and like the way people are crazy about him, it's so difficult to handle. Like a person like us can get very overwhelmed جب ہمیں تھوڑا سا بھی positive feedback ملے یا کوئی بہت تعریف کر دے تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہم کیسے ہینڈل کریں. So I really wonder how does he handle all of this. But yes, the meaning of sharing this particular point is that کہ آپ لوگوں کو سرو کریں, اور ہر کوئی ہاسپٹل نہیں بنا سکتا, ہر کسی کو ہاسپٹل بنانے کی ضرورت بھی نہیں ہے, ہر کسی کو ایک نمل جیسی یونیورسٹی بنانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ جو بھی کام کر رہے ہیں, آپ کیا ایک ٹھیلا لگا کے آپ فروٹس والا بیٹھے ہوئے ہیں, ٹرائی ٹو ڈو اٹ ان اے وے کہ آپ نے صحیح کام کرنا ہے. یو آر گوئنگ ٹو سرو پیپل. اور اگر کوئی آپ کو لیٹس سے آپ سے کوئی تھوڑا سا نیچے نظر آتا ہے, جو آپ کو لگتا ہے کہ ہاں یہ بندہ تو مجھ سے بھی فائنینشلی کم ہے, آپ اس کو تھوڑا سا کچھ کر دیں. جس پاس اسمائل وی نو کہ ہمارا ریلیجن جو ہے دیٹس سو بیوٹیفل کہ اس میں آپ اگر ایک اسمائل بھی پاس کرتے ہو, آپ کسی کو کچھ سکھا دیتے ہو, آپ اس کے لیے دعا کرتے ہو, آپ اس کا کسی بھی طرح سے کام آنے کی کوشش کرتے ہو جو آپ کر سکتے ہو. لیٹس سی اف آئی ایم ڈوئنگ دا ورک آف کاؤنسلنگ اینڈ تھراپی, تو اگر میری نیت اللہ تعالیٰ کی ذات کو خوش کرنا ہے اور اس کی ہیومینٹی کو سرو کرنا ہے, تو اس میں I will go out of the way to help people. I'll pray for them. I'll just do my best to just give them the best quality services I can. اور آپ میں سے ہر انسان جو بھی اپنی اپنی جگہ پہ کچھ کر رہا ہے, آپ اپنے ورک کو سروس سمجھ کے کرنا شروع کر دیں, اور اس سے بڑھ کر بھی اپنی ذات سے نکل کر سوچنا. اگر آپ اپنے سے نیچے کسی بھی طرح سے کسی انسان کو کمپنسیٹ کرتے ہیں, اس کے لیے کچھ ہیلپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں,
اس کی کوئی بھی اس کو سرو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آپ کی نیت جو ہے وہ اس انسان سے کوئی ریوارڈ نہیں ہے، بلکہ اٹس ٹرولی فار دا سیک آف لونگ ہیومینٹی، اٹس ٹرولی فار دا سیک آف لو آف اللہ، رائٹ؟ دیٹس وائی اللہ تعالیٰ ہیز جسٹ میڈ اس. ہم اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے سے ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ ہم اس کے انسانوں کا خیال رکھیں. مطلب ہمارا ریلیجن اگین ایک ایسا ریلیجن ہے کہ جس نے ہمسایوں تک کے حقوق رکھے ہیں، ہر ایک مسافر کے کچھ حقوق رکھے ہیں، آپ کے گھر میں ملازم جو ہیں ان کے حقوق ہیں، ہر انسان کا ایک حق ہے. ہیومینٹی از بگر دین اینی تھنگ ایلس ان آور ریلیجن. سو اسٹارٹ ڈوئنگ اٹ اینڈ یو وڈ سی کہ جس چیز کے پیچھے ہم بھاگتے ہیں لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، ہمیں پھر بھی نہیں ملتی. اگر آپ اللہ تعالیٰ کی ذات کو خوش کرنے کے لیے انسانوں سے امید رکھے بغیر انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، اپنے طریقے سے کچھ بھی کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ انسانوں کے دل میں آٹومیٹیکلی آپ کے لیے جو محبت ہے وہ ڈال دیتے ہیں. میرے پاس اور بھی بہت سارے پوائنٹس ہیں، لیکن آڈیو لمبی ہو جائے گی. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ایکسٹینڈ اٹ مور دین 10 minutes. سو انشاءاللہ I'll be sharing the next points in our next audio. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور آپ کو یہ دونوں پوائنٹس کیسے لگے مجھے بتانا نہ بھولیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.